بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اگر آپ ہمیشہ اپنی جوانی کو قائم رکھنا چاہتی ہو تو نہار منہ نیم گرم پانی میں کھجور کا دانہ بھگو کر منہ میں ڈال لیا کرو۔ پٹوں کو طاقت اور قوت دینے کے لیے مہینے میں 3 بار بکری کی پائی کھا لیا کرو۔ نہار منہ ادرک اور لیموں کا رس پانی میں ملا کر پی لیا کرو۔ بڑھاپے میں بھی چہرہ جوان نظر آئے گا۔ شام کے وقت چاول کھانے سے پیٹ کی چربی تیزی سے بڑھتی ہے۔ زیادہ تیز چلنے والی عورت اور تیزی سے کام کرنے والی عورتوں کے گھٹنے کمزور ہو جاتی ہے۔ نہار منہ پودینے والا پانی پینے سے چہرے پر کبھی بھی دانے یا چھائیاں نہیں نکلتی۔ صبح کی سستی اور کاہلی سے بچنے کے لیے ادرک کا استعمال ضرور کریں۔ دم کی شکایت کی صورت میں پیاز کا استعمال بڑھا دینا چاہیے۔ جس کا گلا بیٹھ جائے وہ سونف کے دانے چوس لے، گلا اسی وقت کھل جائے گا۔ انجیر کے استعمال سے گال گلابی ہو جاتی ہے، معدہ ٹھیک ہونے لگتا ہے اور جسم میں طاقت آتی ہے۔ قبض اور بدہضمی دور ہوتی ہے۔ کلونجی کا استعمال زندگی میں ضرور کرو۔ اس میں موت کے علاوہ ہر بیماری کی شفا ہے۔ ناریل کے تیل میں لیموں کا رس ملائے اور روزانہ لگائے، ہونٹوں کی سیاہی بھی دور ہوگی اور گلابی بھی ہو جائے گی۔ کھجور کھانے کی فوراً بعد پانی نہیں پینا چاہیے، اس سے ہاضمہ خراب ہو جاتا ہے۔ اسپغول کا استعمال معدے کی جلن اور تیزابیت سے بچاتا ہے۔ ہری مرچ کھاؤ، جوڑوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ روٹی کو دودھ میں ڈبو کر کھاؤ، بہت ساری بیماریاں دور ہو جائے گی۔ روٹی کھاتے وقت چھوٹی چھوٹی لقمے کھاؤ، ہاضمہ کبھی خراب نہیں ہوگا۔ حاملہ خواتین صبح کے وقت سلاد کا استعمال کریں، اس سے بچے تندرست پیدا ہوتا ہے۔ کسی بھی بیماری کے بعد غذا ہمیشہ کم کھائے۔ غصے کی حالت میں کھانا کھانے سے بدہضمی کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ بانجھپن کی بیماری ہو تو جو کا دلیا کھا لیا کرو۔ جن عورتوں کے بال جڑنا نہیں رک رہے وہ سرسوں کے تیل میں سفید پیاز کا رس نکال کر بالوں میں لگائے۔ پٹکری باریک پیس کر ہونٹوں پر لگا لی جائے تو موٹی ہونٹ پتلی ہو جاتی ہے۔ آروی ایسی سبزی ہے جو گردوں کی بیماری کو دور کرتی ہے۔ اگر آپ کا پیٹ مسلسل موٹاپے کی طرف بڑھ رہا ہے تو چینی سفید چاول اور میدے سے بنی ہوئی اشیاء سے پرہیز کریں۔ ماہواری کا باقاعدگی سے نہ ہونا بانجھپن کا سبب بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ماہواری میں خون کم آنا، درد کا زیادہ ہونا، ایسے مسائل کے حل کے لیے عورتوں کو دن میں 1 انجیر دودھ میں پکا کر کھانی چاہیے۔ بس یہ 5 باتیں یاد رکھو، آپ کو کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ نیند سے اتنا بھی پیار نہ کرو کہ منزل خواب بن جائے۔ ہارنے سے نہ ڈرو، ہار وہ سبق ہے جو آپ کو بہترین انسان بنانے کا موقع دیتی ہے۔ ہر وقت جیتنے کا جذبہ ہونا چاہیے، کیونکہ تقدیر بدلے یا نہ بدلے مگر وقت ضرور بدلتا ہے۔ اگر اپنی منزل کو حاصل کرنا ہے تو اپنی کام کا طریقہ کار بدلو، ارادہ نہیں۔ یہ وقت تم پر تھوڑا مشکل ہوگا لیکن آنے والی زندگی تمہاری خوشگوار ہوگی۔ عجوا کھجور کھانے سے کینسر جیسی بیماری آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتی ہے۔ دہی زیادہ کھانے سے جھریاں کم ہو جائے گی۔ جو بچے زیادہ روتے ہیں ان کی سر کے زیتون کے تیل سے مالش کرے، بچے روئیں گے نہیں۔ جو عورتیں کھڑے ہو کر کام کرنے کے عادی ہو وہ جلدی بوڑھے ہو جائے گی۔ عصر کے بعد سونے سے یادداشت کمزور ہوتی ہے اور بولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔
دن کی وقت پانی کی کم استعمال سے چہرہ خراب ہو جاتا ہے اور رنگ سانولا پڑ جاتا ہے۔ دن میں زیادہ وضو میں رہنے سے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ بلغمی کھانسی کے لیے سفید نمک، ہلدی اور دیسی اجوائن 6 گرام لے کر توے پر ہلکا سا بھون لے اور ایک چٹکی دن میں 2 مرتبہ نیم گرم پانی کی ہمراہ لے۔ کچھ عرصے کے استعمال سے پرانی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ شوگر سے نجات کے لیے صبح خالی پیٹ 5 دانے کلونجی کھانے سے انشاءاللہ شوگر کا مرض ختم ہو جائے گا۔ جس عورت کا بدن پھول جائے ایسی عورت کو روزانہ آدھا گھنٹہ چلنا چاہیے۔ اگر خارج سے ہمیشہ کے لیے بچے رہنا چاہتی ہو تو بڑا گوشت استعمال نہ کرو۔ گیلی بالوں میں کنگھا کرنے سے گریز کرو، اس سے بال جلد کمزور ہو جاتی ہے۔ پھلوں کی زیادہ استعمال سے انسان ڈپریشن کے مرض سے محفوظ رہتا ہے۔ نہانے سے 10 منٹ قبل ناریل کے تیل سے چہرے کی مالش کرے، آپ کی جلد نرم و ملائم ہو جائے گی اور اچھی رہے گی۔ شام کو ادرک کھانے سے ذہن تیز ہوتا ہے۔ اگر بال کالی کرنی ہے تو انار کے رس سے بالوں کو دھو ڈالو۔ رات کا کھانا چھوڑنے سے عورت جلدی بوڑھی ہو جاتی ہے۔ روٹی کمانا بڑی بات نہیں ہے، بلکہ اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کر کھانا بڑی بات ہے۔ آملی کا مربع بالوں کو گرنے سے بچاتا ہے۔ چائے کا استعمال جوڑوں کے درد کا باعث بنتا ہے۔ ایک مرتبہ ہفتے میں پیشاب والی جگہ پر سرسوں کا تیل لگا لو، زندگی بھر بواسیر کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ کے ہاتھوں کی جلد سیاہ پڑ جائے تو سونے سے پہلے لیموں کا رس لگا لے۔ سوتے وقت کبھی ٹائٹ کپڑے پہن کر مت سوئے، اس سے گیس یا قبض کا مسئلہ ہو سکتا ہے اور نوعمر بچوں کی ہڈیاں بڑھنا رک سکتی ہے۔ موبائل کو اپنے پاس یا تکیے کے نیچے رکھ کر مت سوئے۔ جوڑوں کی تکلیف اور درد سے نجات کے لیے مچھلی کھائے۔ کیا آپ جانتی ہے روزانہ مسکراتے ہوئے 10 منٹ پیدل چل لینا ڈپریشن کو دور کرتا ہے۔ یاد رکھیں، مردوں کی بانجھپن کی بڑی وجہ نشہ اور سگریٹ نوشی وغیرہ ہے۔ نفسیات کا کہنا ہے جو بندہ زیادہ کھاتا ہے وہ پریشان سا رہتا ہے۔ جو چھوٹی چھوٹی باتوں پر غصہ کر جاتا ہے وہ توجہ چاہتا ہے۔ جو زیادہ سوتا ہے وہ بہت اداس ہے۔ شہد کو 15 منٹ چہرے پر لگا کر چھوڑ دے، یہ جھریوں کو آنے سے روکے گا۔ چہرے پر کیڑا لگانے سے چہرے کی جھریوں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ جو روزانہ اپنے ہاتھوں اور ہتھیلیوں پر اور پاؤں کی تلوں پر تیل لگا کر سوتی ہے وہ کافی بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ امرود کھانے سے ذہنی تناؤ میں کمی ہوتی ہے۔ اونچا بولنے والی عورت بے حیا ہوتی ہے۔ سر میں درد اٹھے یا چکر آئے تو فوراً تھوڑا سا سفید زیرہ منہ میں ڈال لو، درد ختم ہو جائے گا۔ کچے گاجر کھانے سے حسن پیدا ہوتا ہے۔ 3 ایسی طاقت اور قوت پیدا کرنے والی سبزیاں جو مردوں کو ضرور کھانی چاہیے: ادرک، پالک اور شلجم۔ بچے کی پیدائش کے بعد پیٹ لٹک جائے تو عورت بند گوبھی کھانا شروع کر دے۔ پیٹ بڑھ جانے کی صورت میں عورت ادرک زیادہ کھائے۔ لوگ ہاتھ آپ سے نہیں بلکہ آپ کی حیثیت سے ملاتی ہے۔ دانت ایسی چیز ہے جو 2 مرتبہ بندی کو تحفے میں ملتی ہے اور تیسری مرتبہ خود خریدنی پڑتی ہے۔ عام انسان ایک دن میں 30,000 مرتبہ سانس لیتا ہے۔ جو سوتے ہوئے خراٹے لے اس کی عمر بڑی ہوتی ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے
چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ شکریہ۔